مجھے کہا جاتا تھا وہ تھے واپس نہ وکالت از کرپشن, ججے سے واقفیت, ٹھیک ہے, ٹاؤٹیزم, ٹاؤٹنگ, یہ سارے لفظ کہ اگر تمہارا باپ جج نہیں ہے, اگر تمہارا ماموں یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے تو کام نہیں چلے گا. ناؤ آئی کم فرام اے فیملی, آئی واز دا فرسٹ لائر, نو جج, نو لائر, اینڈ آئی وانٹیڈ ٹو بی دا لائر ٹو دا سیٹس, آئی وانٹیڈ ٹو بی کارپوریٹ لائر, اور کوئی سیٹ زندگی میں نہیں, کوئی سیٹ زندگی میں نہیں. مجھے کہا ایتھے کی کرنا نا خراب ہوئیں گا, میں کہ نہیں, لیٹس سی. آئی کیم بیک اینڈ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو بی بوسٹفل, ان دا فرسٹ ایئر آف مائی پروفیشنل لائف دا ریچسٹ مین آف دس کنٹری واز ان مائی آفس, احمد داؤد.